پیاف کے بیٹر ان چیف میاں انجم نثار، چیئرمین عرفان اقبال شیخ، وائس چیئرمین خواجہ شاہ زیب اکرم کی طرف سے صحافیوں کے اعزاز میں فلیٹی ہوٹل لاہور میں افطار ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں محمد علی میاں، امجد علی جاوا، طاہر جاوید ملک، افضل شاد اور صحافیوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں صحافیوں کو گفٹ تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر نظام سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین پیاف عرفان اقبال شیخ نے کہا کہ دیکھیں جی، ہم اپنے صحافی بھائیوں کے ساتھ افطاری کر رہے ہیں، ہمیں اس چیز کی خوشی ہے کہ سب ہمارے ساتھ ہیں، ہم اکٹھے مل کے افطاری کی ہے۔ پیاف ہمیشہ سے اپنے صحافی بھائیوں کے ساتھ ہے، ان کے ساتھ رہی ہے اور ان کی مہربانی ہے کہ وہ ہمارے ساتھ پیار کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب نے بہت اچھے طریقے سے اپنے آپ کو پریزنٹ کر دیا، اور اب جو بھی جی آئی ٹی کرے دیکھی جائے گی، لیکن یہ ہے کہ میاں صاحب نے اپنے آپ کو پیش کیا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ یہ پہلا وزیر اعظم ہے جس نے اپنے آپ کو سامنے آ کے پیش کیا ہے جی آئی ٹی میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی بات ہے اور بہت اپنا کرج کی بات ہے۔ میاں صاحب نے بڑی کرج کے ساتھ، بڑی ہمت کے ساتھ اور خود پیش ہو کے میاں صاحب نے ایک ریکارڈ قائم کر دیا۔ کیمرہ مین عبداللہ سلطانی کے ہمراہ ڈاکٹر شاہد استقلال، نظام ٹی وی، لاہور۔